بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل آسیہ فیشن بلاگ. کیسے ہیں آپ سب؟ انشاءاللہ ٹھیک ہوں گے اور بہت ہی خوش ہوں گے اللہ تعالیٰ کے کرم سے. اللہ تعالیٰ آپ کے تمام مشکلات، تمام پریشانیاں بہت جلد ختم فرمائیں اور آپ بہت خوش رہیں، آباد رہیں. فرینڈز، میں ہوں آسیہ اور آپ کے لیے لے کے آئی ہوں بلیک کلر میں بہت ہی پیارے پیارے ڈریسز. اس میں بہت زیادہ ورائٹی میں نے ایڈ کی ہے، جیسے کہ اگر آپ ریگولر میری ویڈیوز دیکھتے ہیں تو آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ میں اپنی ویڈیو میں ہر طرح کی ورائٹی، جو بھی ایک میرا جو میں آپ کے لیے ایک، جیسے کہ اس میں بلیک ڈریس لے کے آئی ہوں، اس میں آپ کو بہت زیادہ ورائٹی نظر آئے گی. لانگ شرٹ ہے، شارٹ شرٹ ہے، اوپن شرٹ سٹائل میں ہیں ڈریسز، انگرکھا سٹائل میں ہیں، لہنگے ہیں، اور اس طرح سے بہت زیادہ آپ کو اس میں آئیڈیاز نظر آئیں گے. اور جو ورک ہے اس میں آپ دیکھیں گے، زری ورک ہے، میرر ورک ہے، اس کے علاوہ آپ دیکھیں گے اس میں امبرائڈری بہت پیاری، اور کچھ سٹیچنگ میں آپ کیسے ڈیزائننگ کر سکتے ہیں وہ بھی آپ اس میں دیکھیں گے، بہت ہی پیارے پیارے آئیڈیاز. سو بہت زبردست کلیکشن ہے، بالکل سمپل پلین بلیک ڈریس، اور ساتھ میں کلر کنٹراسٹ میں جو دوپٹہ ہوتا ہے وہ آپ اس میں دیکھیں گے، وہ بھی بہت خوبصورت لگتا ہے. جیسے کہ بلیک ڈریس کے ساتھ ریڈ دوپٹہ بہت زبردست لگتا ہے. اور اس طرح سے اگر آپ سمپل پلین ڈریس بناتے ہیں پنجابی شلوار کے ساتھ، شارٹ شرٹ اور ساتھ میں نیٹ کا دوپٹہ، یہ بھی ایک بہت ہی زبردست لک آ جاتی ہے. اور بلیک ڈریس کا میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی کہ آپ جو نائٹ ایونٹس ہیں، جیسے کہ کوئی ویڈنگ ہے نائٹ میں، یا پھر کوئی ایسا فنکشن ہے، یا کوئی ایونٹ ہے، کوئی پارٹی ہے، تو آپ بلیک ڈریس ضرور پہنیں، بہت خوبصورت لگتا ہے. ایک بہت ہی زبردست اور بہت ہی آپ سب سے الگ اور خوبصورت سٹائلش نظر آئیں گے. سو ضرور ٹرائی کیجیے گا. اینڈ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ اس میں سے کوئی بھی ڈیزائن آئیڈیا اچھا لگے تو اپنے فرینڈ سرکل میں ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ آپ کی طرف سے مجھے ایک بھرپور سپورٹ مل جائے، جس کی کہ چینل کو بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. اینڈ یہ بھی ریکویسٹ کرتی ہوں کہ جب آپ ویڈیو دیکھتے ہیں تو پلیز لائک ضرور کیا کیجیے. آپ کا لائک، آپ کا ویو، آپ کا سبسکرائب بہت زیادہ سپورٹنگ ہوتے ہیں چینل کے لیے. سو آئی ہوپ کہ آپ ایسا ضرور کریں گے انشاءاللہ. اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں، اینڈ آل نوٹیفیکیشن کو بھی ضرور ہٹ کیجیے گا، تاکہ میرے چینل کے تمام اپڈیٹس آپ کو ایزیلی مل سکے اور آپ سب سے پہلے میری ویڈیوز دیکھ سکیں. اینڈ فرینڈز، کمنٹس بھی ضرور کیجیے گا. آپ کے مائنڈ میں کوئی بھی آئیڈیاز ہوں فیشن کے حوالے سے یا پھر ڈیکوریشن کے حوالے سے تو ضرور شیئر کریں. سو فرینڈز، یہ تھی میری آج کی ویڈیو. آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. دعاؤں میں بہت زیادہ یاد رکھیے گا، اپنا رکھیے گا بہت زیادہ خیال، کیونکہ آپ کسی کے لیے بہت اسپیشل ہیں. اینڈ پلیز سپورٹنگ می، ڈو سبسکرائب مائی چینل. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز، اینڈ اللہ حافظ.